हेलो एवरीवन, मेरा नाम साइमन अलीम है। देखें, जड़ावाला में जो अभी वाकया हुआ था उसको गुजरे हुए कुछ ही दिन हुए हैं। आपको पता है कि जड़ावाला में मुसलमानों ने किस तरीके से क्रिश्चियंस पे हमला किया और उसकी मिसाल जो है वो दुनिया में कहीं नहीं मिलती। हमारे 35 से ज्यादा चर्चिस को इन्होंने जला दिया, हमारी बाइबल मुकद्दस की भी हुर्मती की, हमारी सलीब की भी हुर्मती की और बहुत सारे क्रिश्चियंस के घरों को जला दिया इन्होंने। क्रिश्चियंस का कीमती सामान, पैसे लूट के ले गए, हमारी क्रिश्चियन लड़कियों को अगवा करके ले गए ये लोग। और देखें, इस वाकये के असरात से अभी तक क्रिश्चियंस निकल नहीं पाए हैं पाकिस्तान के एक और साजिश तैयार हो चुकी है पाकिस्तान में, और ये साजिश इस दफा कराची में हो रही है। कराची के क्रिश्चियंस पे हमला करने का मंसूबा बनाया जा रहा है मुसलमानों की तरफ से। देखिए, खबरें आ रही हैं कि कराची के बहुत सारे चर्चिस की दीवारों पे मुसलमान अपने इस्लामी नारे और इस्लामी कलमात लिख रहे हैं, जो कि बहुत गलत बात है। और उनमें से एक चर्च ऑफ पाकिस्तान का बहुत बड़ा चर्च है। 1875 में वो चर्च बना था, बहुत पुराना और तारीखी चर्च है। उस चर्च का नाम है सेंट्रल ब्रुक्स मेमोरियल चर्च और ये 74 गार्डन रोड पे है, सदर का इलाका है कराची में। और ये काफी बड़ा चर्च है और काफी खूबसूरत चर्च है। इसकी दीवारों पे भी मुसलमानों ने अपने इस्लामी कलमे और अपने इस्लामी नारे लिख के लगा दिए हैं। मैं आपको कुछ तस्वीरें में दिखा रहा हूं, आप इधर तस्वीरों में देख लें। इस चर्च की दीवारों पे इन्होंने इस्लामी कलमे और इस्लामी नारे लिख दिए हैं। और देखें, इसको लिखने का क्या मकसद है। पहली बात तो ये चर्चिस हैं और चर्चिस की दीवारें हैं, और चर्चिस की दीवारों पे इस्लामी नारों का क्या काम, ठीक है ना। दूसरी बात, ये जानबूझ के इन्होंने इस्लामी नारे और इस्लामी कलमे चर्च की दीवारों पे लिखे हैं, क्योंकि बाद में जब चर्च इंतजामिया इन कलमों को मिटाए तो फिर ये कहेंगे जी हमारी तो तौहीन होगी, हमारे मजहब की तौहीन होगी, और जल्दी से जी ये तौहीन रिसालत के केस कर देंगे क्रिश्चियंस के ऊपर। और इसी बहाने से ये लोगों को इकट्ठा करेंगे और इस तारीखी चर्च को जलाने की कोशिश करेंगे। ये इनका प्लान है। प्लान ये चर्च की दीवार पे इस्लामी नारे लिखेंगे। नारे लिखने के बाद जब चर्च की इंतजामिया नारों को चर्च की दीवार से मिटाएगी तो ये फौरन कह देंगे, शोर मचा देंगे कि भाई हमारी तो मजहब की तौहीन हो गई है, और फिर साथ ही ये लोग चर्च पे हमला कर देंगे। तो ये इनका प्लान है। और चर्च की इंतजामिया ने जब ये देखा तो वो भी काफी परेशान हो गए, क्योंकि ये जो हरकत की गई है ये रात के अंधेरे में की गई है, छुप के, ठीक है ना। रात के अंधेरे में ये लोग आए हैं अचानक से कहीं से मुसलमान, और वो लिख के चले गए, क्योंकि जाहिर सी बात है इतना बड़ा चर्च है और चर्च की बाहर की साइड पे लिखा गया ये सब कुछ, तो सारे लोग हर वक्त तो नहीं देख रहे होते। और अगर आप ये तस्वीर देखें तो ये जिस तरीके से लिखा हुआ है, बड़ा साफ सुथरा लिखा हुआ है। ये स्पेशल पेंटर एक लेके आए हैं जो प्रोफेशनल होता है, उससे ये सब कुछ लिखवाया गया है। तो आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं इस साजिश में ये कितना पैसा खर्च कर रहे हैं। इनकी पूरी कोशिश यही है कि अब इस तारीखी चर्च पे भी ये लोग हमला करें। और ये कोई आम चर्च नहीं है, ये चर्च ऑफ पाकिस्तान का चर्च है। और सिर्फ इसी चर्च पे हमला करने की साजिश नहीं की जा रही, बल्कि इसके अलावा और भी बहुत सारे छोटे बड़े चर्चेस के ऊपर ऐसे ही साजिश की जा रही है कराची में। उधर यही किया जा रहा है, चर्चेस की दीवारों के बाहर जो है इस्लामी नारे, इस्लामी स्लोगन्स और इस्लामी कलमे लिख रहे हैं। और उनको यही है कि अगर कोई क्रिश्चियन इस्लामी कलमों को या इन इस्लामी नारों को मिटाएगा तो फिर फौरन ये लोग शोर मचा देंगे कि भाई हमारी तो तौहीन हो गई है। अब देखें, सेंट्रल ब्रुक्स मेमोरियल चर्च की जो इंतजामिया है उन्होंने FIR तो दर्ज करवा दी है, लेकिन पुलिस ने भी इन इस्लामी कलमों को और इस्लामी नारों को नहीं मिटाया चर्च की दीवार से। पुलिस वाले भी कहते हैं कि भाई ये तो इस्लामी कलमे और इस्लामी नारे हैं, हम इनको कैसे मिटा सकते हैं। मतलब इनकी तरीके देखें, इनके किस किस तरीके से ये क्रिश्चियंस पे हमला करते हैं। भाई देखो, अगर तुमने अपने इस्लामी कलमे या इस्लामी नारे लिखने ही हैं तो तुम्हें लिखने के लिए चर्च की दीवार मिली थी सिर्फ। हर गली में 2-2 मस्जिदें होती हैं पाकिस्तान में, उधर लिखो जाके। अपने घरों के ऊपर लिखो, इस्लामी नारे हैं ना, अपने घरों के ऊपर लिखो, जाओ जाके पार्लियामेंट में लिखो, ईवान सदर पे लिखो जाके। तुम्हारे लिए तो बिल्डिंग बहुत सारी है पाकिस्तान में, तुम्हें लिखने के लिए चर्च की दीवार ही मिली थी। और भाई ये चर्च की दीवार है, तुम्हारे बाप की दीवार नहीं है। अब देखें, जड़ावाला का वाकया हमारे सामने है, उसके बाद ये कराची वाला जो वाकया है, साजिश जो सामने आई है। इसके अलावा साहिवाल में भी एक मसीही नौजवान के ऊपर झूठा तौहीन रिसालत का केस किया गया है। उस नौजवान को तो अरेस्ट कर लिया गया है, साथ ही साथ उसकी पूरी फैमिली को भी अरेस्ट कर लिया है। भाई फैमिली पे तो इल्जाम ही नहीं है, उनको अरेस्ट करने की क्या वजह है। उस मसीही नौजवान का नाम शान मसीह है जिसको अरेस्ट किया गया है, जिसपे झूठा तौहीन रिसालत का इल्जाम लगाया गया है साहिवाल में। अब देखें, कल रात को ही फैसलाबाद में एक और तौहीन रिसालत का केस हो गया है, वो भी मैं आपको बताता चलूं साथ ही।
دیکھیں فیصل آباد میں ایک مسیحی شخص جس کا نام وقار مسیح ہے، اس نے کرائے پہ ایک گھر لیا اور 28,000 روپیز یعنی 28,000 روپے اس نے ایڈوانس دیا اس گھر کے لیے. اور ایڈوانس دے کے جب وہ گھر میں رہنے کے لیے آیا تو وہ جو گھر کا مالک مکان ہے محمد یاسین، وہ کہتا ہے بھئی میں تو کرسچنز کو کرائے پہ مکان دیتا ہی نہیں ہوں. تو پھر وقار مسیح نے کہا کہ ٹھیک ہے، اگر تم کرائے پہ مکان نہیں دیتے تو میں نے جو تمہیں 28,000 ایڈوانس دیا ہے وہ مجھے واپس دے دو. اب ایڈوانس بھی وہ کھا گیا، ٹھیک ہے، محمد یاسین ساتھ ہی ایڈوانس کھا بھی گیا. اور تاکہ اس کو ایڈوانس کے پیسے واپس نہ دینے پڑے، اس نے اپنے ہی گھر میں، جو اس کا گھر وہ کرائے پہ دے رہا تھا، اسی گھر میں اس نے قرآن کے پیپرز پھاڑ کے پھینک دیے. اور پھر ساتھ ہی وقار مسیح پہ الزام لگا دیے کہ بھئی اس نے تو قرآن کی توہین کر دی ہے. تو دیکھیں اس کے فوراً بعد ہی پولیس آ گئی اور پولیس جو ہے مالک مکان سے ابھی انویسٹیگیشن کر رہی ہے. پولیس والے اس سے یہی پوچھ رہے ہیں کہ بھئی گھر پہ تو تالا لگا ہوا ہے، یہ وقار مسیح گھر کے اندر تو گیا نہیں ہے، تو پھر قرآن کے پیپرز اس نے گھر کے اندر پھاڑ کے کیسے پھینک دیے؟ تو یہ انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. اور میں تو بلکہ کہتا ہوں کہ یہ جو محمد یاسین ہے اس کا پردہ فاش ہو تاکہ اس کو سزا ملے، کیونکہ یہ لوگ انہوں نے حد مچا دی ہے. یہ لوگ کرسچنز پہ الزام لگاتے جا رہے ہیں. انہوں نے اس قانون کو جو ہے اپنے ہی قانون کو انہوں نے مذاق بنا دیا ہے. کسی پہ بھی بس ہر کرسچن پہ یہ لوگ دھڑا دھڑ الزام لگاتے جا رہے ہیں. جی اس نے توہین کر دی، اس نے توہین کر دی، بس سارا دن ان کے ذہن میں توہین ہی رہتی ہے. تو دیکھیں جو فیصل آباد میں واقعہ ہوا ہے اس کی میں آپ کو لوکیشن بھی بتا دیتا ہوں. یہ چک نمبر 214 ہے اور اس کا محلہ جو ہے وہ عیسیٰ نگری ہے، پرانی ریلوے لائن راہی چوک. یہ اس جگہ کا ایڈریس ہے جو میں نے آپ کو بتا دیا ہے. یہ میں اس لیے پوری ڈیٹیل کے ساتھ بتاتا ہوں کیونکہ پھر لوگ آ جاتے ہیں ثبوت دو جی، پروف. واقعہ ہوا ہوتا ہے لیکن یہ لوگ ڈینائل میں ہوتے ہیں، جان بوجھ کے مانتے نہیں ہیں. ابھی تو مجھے کامنٹس پڑھ کے ہنسی آ رہی تھی، بہت سارے تو مسلمان آگے کہہ رہے تھے کہ جڑاں والا کا واقعہ ہوا ہی نہیں، کسی کرسچن پہ حملہ ہی نہیں ہوا. مطلب انٹرنیشنل لیول پہ خبریں پہنچ گئی ہیں، CNN BBC پہ خبریں چل رہی ہیں، پوری دنیا نے تمہاری جو حرکتیں ہیں وہ دیکھی ہیں، جو تم نے حرکتیں کی ہیں ادھر پاکستان میں. اور پھر کچھ مسلمان میری ویڈیو پہ آگے کمنٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ بھئی جڑا والا کا واقعہ تو ہوا ہی نہیں. او بھائی کس دنیا میں رہتے ہو؟ ٹھیک ہے مجھے پتا تم لوگ جھوٹ بولتے ہو، لیکن اتنا بھی جھوٹ نہ بولو کہ جھوٹ کو خود شرم آ جائے. تم تو اتنا جھوٹ بولتے ہو، تم نے تو حد ہی کر دی ہے بھائی. تو دیکھیں اس کے ساتھ ہی ساتھ میں پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے اس ٹائم پہ، جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے، میں ان کا بہت اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں کہ ان کا بہت اچھا رسپانس آیا ہے. اور جو پاکستانی گورنمنٹ ہے انہوں نے وعدہ کیا ہے کہ جتنے بھی چرچز کو ڈیمیج کیا گیا ہے ان چرچز کو دوبارہ گورنمنٹ کے پیسوں سے ریبلڈ کیا جائے گا. اور جتنے بھی افیکٹڈ کرسچنز ہیں جڑاں والا میں جن کے ساتھ یہ ظلم ہوا ہے ان کو 20-20 لاکھ ملیں گے. تو یہ بہت اچھا گورنمنٹ نے ایک سٹیپ اٹھایا ہے. اور اسپیشلی جو کیئر ٹیکر پرائم منسٹر ہیں کاکڑ صاحب، انہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے اور کرسچنز سے جا کے وہ ملے بھی ہیں. اور فیوچر کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب، ان کا بھی بہت اچھا کردار رہا ہے، وہ بھی کرسچنز سے جا کے ملے ہیں ادھر اور ان کی جو ہے دکھ درد انہوں نے سنا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ پنجاب کے جو وزیر اعلیٰ ہیں نقوی صاحب، انہوں نے بھی بہت اچھا کام کیا ہے، کرسچنز سے جا کے وہ ملے ہیں اور انہوں نے یقین دہانی کروائی ہے کہ ان کو انصاف ضرور ملے گا. لیکن دیکھیں بات پھر وہی آ جاتی ہے کہ گورنمنٹ کے ہمیشہ لوگ آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ انصاف ملے گا، لیکن پھر انصاف ملتا نہیں ہے. یہ جتنے بھی مسلمان اریسٹ ہوئے ہیں اس سے زیادہ تو کرسچن لوگ اریسٹ ہو چکے ہیں ابھی جڑاں والا کے علاقے میں. اب کرسچن لوگ کیوں اریسٹ ہو رہے ہیں یہ سمجھ نہیں آ رہی، حالانکہ ان کا کوئی قصور بھی نہیں تھا. مطلب مار بھی کرسچنز کو ہی پڑے، اریسٹ بھی کرسچن ہی ہوں، اور جو لوگ یہ ظلم کر رہے ہیں وہ آزاد پھر رہے ہیں گلیوں میں. بہرحال بہت سارے مسلمان بھی اریسٹ ہوئے ہیں. اب یہ لوگ کلیم کر رہے ہیں کہ 200 کے قریب جو ہے مسلمان اریسٹ ہوئے ہیں جنہوں نے کرسچنز پہ حملہ کیا تھا اور چرچز پہ حملہ کیا تھا. لیکن بات یہ ہے کہ ان کو سزا بھی تو ملنی چاہیے. سزا تو ان کو نہیں ملے گی نا، کیونکہ جیل میں جب جائیں گے یہ لوگ تو ان کو ہیرو کی طرح ویلکم کیا جائے گا، جیل میں ان کو ہر طرح کی فیسلٹی دی جائے گی. ہر جیل ملازم جو ہے وہ ان کو اسی چیز پہ اپریشیٹ کرے گا کہ انہوں نے کرسچنز کے اوپر حملہ کیا ہے اور چرچز کے اوپر حملہ کیا ہے. اسی لیے ان کو جیل میں ہر طرح کی فیسلٹیز دی جائیں گی. اور پھر جو ججز ہیں وہ بھی ظاہر سی بات ہے انہی کو ہیرو مان رہے ہوں گے اور ان کو جو ہے وہ فوراً جو ہے وہ بیل دے دیں گے اور یہ معاملہ یہیں پہ ختم ہو جائے گا. ان کی بعد میں خبریں بھی نہیں آئیں گی، پتہ بھی نہیں لگے گا. یاد ہے جن لوگوں نے سری لنکن شخص پریانتا کمارا کو قتل کیا تھا، کہاں گئے وہ؟ کسی کو کوئی سزا ہوئی؟ کچھ بھی نہیں ہوا. آہستہ آہستہ ججز جو ہیں وہ ان کو ضمانتیں دیتے گئے ہیں، وہ لوگ نکلتے گئے ہیں اور جیل میں بھی ان کے ساتھ بڑا اچھا سلوک کیا گیا. حالانکہ جو کرسچنز پہ اور باقی ریلیجس مائنورٹیز پہ توہین رسالت کا الزام لگا کے حملہ کرتا ہے وہ تو دہشت گرد ہوتا ہے، لیکن اس کو یہ لوگ ہیرو بنا دیتے ہیں.
اب دیکھیں یہ دہشت گرد تو 2-2 3-3 مہینوں بعد رہا ہو جائیں گے، ہو سکتا ہے اس سے ہی پہلے رہا ہو جائیں۔